Episode 54. ایرانیوں نے بیوب کی جنگ میں جس تباہی کا سامنا کیا تھا اس کے پیش نظر مسلمانوں کو ان کی طرف سے کسی فوری اقدام کا خدشہ نہ تھا۔ چنانچہ رمضان کے دنوں میں لشکر اسلام کی سرگرمیاں زیادہ تر دجلہ اور فرات کے درمیانی علاقوں میں ایرانیوں کی چوکیوں پر حملہ کرنے یا ان قبائل کا اعتماد بحال کرنے تک محدود تھیں جنہیں جسر کی جنگ کے نتائج نے عراق میں اسلام کے مستقبل کے متعلق مایوس کر دیا تھا۔ ایک صبح مسنہ بن حارثہ ایک کاتب کو خطوط اور احکام لکھوا رہے تھے اور ان کے سامنے چند نقشے پڑے ہوئے تھے۔ حسان خیمے کے اندر داخل ہوا اور امیر لشکر کا اشارہ پا کر ان کے قریب بیٹھ گیا۔ مسنہ نے جلدی جلدی خط لکھوانے کے بعد اپنے سامنے کھلا ہوا نقشہ لپیٹ کر رکھ دیا اور حسان کی طرف متوجہ ہو کر کہا، حسان آج رمضان کا آخری دن ہے اور ہم 5 دن کے اندر اندر یہاں سے کوچ کر دیں گے۔ مجھے اہل جزیرہ کی طرف سے حوصلہ افزا پیغامات موصول ہوئے ہیں۔ بعض قبائل نے اپنے علاقے سے ایرانیوں کی بالا دستی ختم کرنے کے لیے کھلے بندو ہمارا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے۔ موجودہ حالات میں ایرانیوں کی طرف سے یہ خدشہ نہیں کہ وہ فی الفور کسی جوابی کارروائی کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ ایران کے شیروں نے بیوب کی جنگ میں جو زخم کھائے ہیں انہیں مندمل ہونے میں کافی وقت لگے گا۔ تاہم میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ بیوب کی جنگ ایران اور عرب کے درمیان ایک عظیم ترین مورکے کا پیش خیمہ ہے۔ اب ایرانی زیادہ تیاریوں کے ساتھ میدان میں آئیں گے، اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ تم مدائن پہنچ کر مجھے وہاں کے حالات سے باخبر کرو۔ میں امیر المومنین کی خدمت میں یہ پیغام بھیج چکا ہوں کہ مجھے ایران کے ساتھ فیصلہ کن جنگ لڑنے کے لیے بھاری کمک کی ضرورت ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہ مجھے مایوس نہیں کریں گے۔ شام کی شاندار فتوحات کے بعد میں یہ توقع رکھ سکتا ہوں کہ اگر ہمیں کسی فوری خطرے کا سامنا کرنا پڑا تو امیر المومنین شام کی فالتو لشکر کو اس محاذ پر منتقل کر دیں گے اور عراق کی سرحد کے آس پاس صحرا کے بدوی قبائل بھی اب زیادہ جوش و خروش کے ساتھ ہماری اعانت کریں گے۔ میں اب کسی میدان میں جسر کی جنگ کا اعادہ نہیں ہونے دوں گا۔ تاہم میری پہلی ضرورت یہ ہے کہ جب دشمن مدائن سے پیش قدمی کرے تو مجھے اس کی صحیح تعداد کا علم ہو تاکہ میں ضرورت اور حالات کے مطابق آئندہ جنگ کے نقشے تیار کر سکوں۔ اگر ایران میں بیوب کی لشکر کا رد عمل کسی نئے انتشار کی صورت میں ظاہر ہوا تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم عنقریب مدائن کے دروازوں پر دستک دے رہے ہوں، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ زیادہ متحد اور منظم ہو کر جوابی حملہ کریں اور ہمیں ایک بار پھر کسی محفوظ مقام پر پڑاؤ ڈال کر کمک کا انتظار کرنا پڑے۔ اس لیے تم آج غروب آفتاب کے بعد یہاں سے روانہ ہو جاؤ، تمہیں آزاد راہ کے لیے ایک معقول رقم مل جائے گی۔ تاہم تمہارے لیے ایک ایرانی افسر کے بجائے معمولی سپاہی کی حیثیت سے داخل ہونا زیادہ آسان ہوگا۔ تھوڑی دیر بعد حسان اپنے خیمے میں کاؤس سے کہہ رہا تھا، کاؤس ہم مدائن جا رہے ہیں۔ سردیوں کا موسم شروع ہو چکا تھا، اونچے پہاڑوں پر کہیں کہیں ہلکی ہلکی برف دکھائی دیتی تھی اور شمال کی ہواؤں کے جھونکے وادیوں کے باغات میں انگور کے بیلوں اور سیب کے درختوں کے خشک پتے بکھیر رہے تھے۔ شام کے وقت ماہ بانو اور یاسمین اصفہان سے چند کوس دور سروش کے قلعہ نما مکان کے ایک کمرے کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک خادمہ نے دروازہ کھول کر اندر جھانکتے ہوئے کہا، سہیل آ گیا ہے؟ یاسمین نے مسترب ہو کر کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، ابا جان نہیں آئے؟ نہیں، سہیل کہتا ہے کہ ابھی کچھ عرصے وہ مدائن میں رہیں گے۔ ماہ بانو نے کہا، اسے یہاں لے آؤ۔ خادمہ واپس چلی گئی اور یاسمین نے ماہ بانو کی طرف متوجہ ہو کر کہا، ابا جان وہاں کیوں رک گئے ہیں؟ انہوں نے پیغام بھیجا تھا کہ وہ بہت جلدی آئیں گے، میں ان کی صحت کے متعلق پریشان ہوں۔ ماہ بانو نے کہا، تمہیں پریشان نہیں ہونا چاہیے، ہمیں ابھی معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیوں نہیں آئے، بیٹھ جاؤ۔ یاسمین بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد سہیل کمرے میں داخل ہوا اور چند قدم دور تذبذب کی حالت میں ان کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ بہت دبلا ہو چکا تھا اور اس کے چہرے کی اداسی شکست اور ناکامی کے احساس کی ترجمانی کر رہی تھی۔ وہ اپنی جیب سے ایک خط نکالتے ہوئے آگے بڑھا اور یاسمین کو پیش کرتے ہوئے بولا، آپ کے ابا جان کی خواہش ہے کہ آپ مدائن پہنچ جائیں، یہ ان کا خط ہے۔ یاسمین خط کھول کر پڑھنے میں مصروف ہو گئی۔ ماہ بانو نے کہا، سہیل تم کھڑے کیوں ہو، بیٹھ جاؤ۔ وہ جھجکتا ہوا ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ یاسمین نے خط پڑھنے کے بعد ماہ بانو کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا،
ابا جان نے ہم دونوں کو مدائن بلایا ہے، میرے خدشات بے بنیاد نہ تھے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں صحت کی خرابی کے باعث سفر نہیں کر سکتا۔ پھر وہ سہیل کی طرف متوجہ ہوئی، سہیل خدا کے لیے مجھے ٹھیک ٹھیک بتاؤ وہ کیسے ہیں؟ انہوں نے جسر کی جنگ کے بعد یہ لکھا تھا کہ مجھے معمولی زخم آیا ہے، پھر ان کا پیغام آیا تھا کہ مدائن کے حالات ایسے ہیں کہ میں کچھ عرصے گھر نہیں آ سکتا۔ اس کے بعد ہمیں یہ اطلاع ملی تھی کہ انہوں نے اپنا لشکر مہران کی افواج کے ساتھ بھیج دیا ہے، لیکن وہ بذات خود جنگ میں حصہ نہیں لے سکیں گے، اور میں نے اس دن ماہ بانو سے کہا تھا کہ ان کی طبیعت ٹھیک ہوتی تو وہ کسی حال میں بھی جنگ کے میدان سے دور رہنا پسند نہ کرتے۔ بیوب کی جنگ سے واپس آنے والے سپاہیوں نے مجھے یہ تسلی دینے کی کوشش کی تھی کہ ان کا زخم ٹھیک ہو رہا ہے، لیکن مجھے ان کی باتوں سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ وہ مجھ سے کوئی بات چھپا رہے ہیں۔ سہیل تم خاموش کیوں ہو؟ بتاؤ وہ کیسے ہیں؟ سہیل نے جواب دیا، یہ درست ہے کہ ان کی صحت اچھی نہیں، لیکن بیوب کی جنگ میں شریک نہ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ مدائن کے عمرہ میدان جنگ کے بجائے مدائن میں ان کی خدمات کی زیادہ ضرورت محسوس کرتے تھے۔ اگر وہ وہاں نہ ہوتے تو رستم اور فیروزان کے باہمی اختلافات کے باعث مدائن میں خانہ جنگی کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا۔ ان کی مصالحت میں ان کی ذاتی کوششوں کو بڑا دخل ہے۔ پھر بیوب میں ہمارے لشکر کی تباہی کے بعد ایران کے لیے ایک نیا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ وہ عوام اور عمرہ میں نعرے لگا رہے ہیں کہ موجودہ حالات میں ایران کی حکومت ایک کمزور عورت کے ہاتھ میں نہیں ہونی چاہیے، لہٰذا ایران میں یزدگرد کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور رستم اور فیروزان نے آپ کے ابا جان سے کہا ہے کہ جب تک یزدگرد کی تاج پوشی نہیں ہو جاتی آپ کو مدائن ہی میں قیام کرنا چاہیے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ انہیں مدائن میں کوئی اہم ذمہ داری سونپ دی جائے۔ یاسمین نے کہا، سچ کہو ان کی صحت زیادہ خراب تو نہیں؟ تم نے انہیں چلتے پھرتے دیکھا ہے؟ سہیل نے جواب دیا، مجھے صرف ان سے یہ شکایت ہے کہ وہ آرام نہیں کرتے، اور اگر صبح کے وقت رستم کے ساتھ ہوتے ہیں تو دوپہر کے وقت فیروزان کے پاس پہنچ جاتے ہیں، اور پھر آدھی رات تک مدائن کے دوسرے عمرہ کے ساتھ ان کی ملاقاتیں جاری رہتی ہیں۔ طبیب یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ چند دن آرام سے گھر بیٹھ سکیں تو ان کی صحت ٹھیک ہو جائے گی، لیکن ان کا جواب یہی ہوتا ہے کہ جب تک مجھے ایران کے مستقبل کے متعلق اطمینان نہیں ہوتا مجھے آرام نصیب نہیں ہوگا۔ یاسمین نے کہا، میں فوراً مدائن پہنچنا چاہتی ہوں، اگر مجھے تمہاری تھکاوٹ کا احساس نہ ہوتا تو میں اسی وقت روانہ ہو جاتی۔ سہیل نے جواب دیا، میرے چند ساتھی اپنے اپنے گھر چلے گئے ہیں، وہ کل شام تک واپس آ جائیں گے، اور ہم پرسوں علی صبح یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ پھر وہ ماہ بانو کی طرف متوجہ ہوا، میں آپ کے لیے بھی ایک اہم خبر لایا ہوں، آپ کے بھائی کے متعلق معلوم ہوا ہے کہ وہ قید میں ہیں۔ کہاں؟ ماہ بانو نے مسترب ہو کر سوال کیا۔ مدائن میں، انہیں رستم کے حکم سے قید کیا گیا تھا۔ یاسمین نے آنکھوں میں آنسو لاتے ہوئے پوچھا، اور ابا جان نے اس کی رہائی کی کوشش نہیں کی؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی رستم کے سامنے ان کی رہائی کا مطالبہ پیش کرنے کا وقت نہیں آیا، تاہم انہیں یقین ہے کہ ایران کے نئے شہنشاہ کا پہلا حکم زربخت کی رہائی کے متعلق ہوگا۔ ماہ بانو کی آنکھوں سے آنسو جھلک رہے تھے، اس نے بڑی مشکل سے اپنی سسکیاں ضبط کرتے ہوئے کہا، مجھے یقین تھا کہ میرا بھائی فرار نہیں ہوا ہے، لیکن رستم نے اسے کس جرم میں قید کیا ہے؟ سہیل نے جواب دیا، مجھے معلوم نہیں، یاسمین کے ابا جان نے اس وقت زربخت کا ذکر کیا تھا جب میں گھوڑے پر سوار ہو رہا تھا، اور جب میں نے ان سے وجوہ دریافت کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے مجھے یہ کہہ کر خاموش کر دیا تھا کہ اب باتوں کا وقت نہیں، تم جاؤ اور اس کی بہن کو تسلی دو کہ وہ بہت جلد رہا ہو جائے گا۔ کمرے میں کچھ دیر خاموشی چھائی رہی، بلا آخر یاسمین نے کہا، جب بیوب کے میدان میں ہمارے لشکر کی شکست کی خبر آئی تھی تو مجھے یقین نہیں آتا تھا، ماہ بانو یہ کہا کرتی تھی کہ اگر مسلمانوں کا سپہ سالار مسنا بن حارثہ ہے تو ہمیں مدائن کی خبریں سننے کے لیے تیار رہنا چاہیے، لیکن بیوب میں ایرانی لشکر کی تباہی کی خبریں اس سے بھی ناقابل یقین معلوم ہوتی تھی۔ سہیل نے اپنے چہرے پر ایک مغموم مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، مجھے اب بھی یقین نہیں آتا کہ ہم شکست کھا چکے ہیں اور ہماری بیشتر فوج تباہ ہو چکی ہے۔ یاسمین نے پوچھا، کیا یہ درست ہے کہ دشمن کی تعداد بہت کم تھی؟ سہیل نے جواب دیا،
اگر میں بذات خود وہاں نہ ہوتا اور کوئی دوسرا مجھے یہ اطلاع دیتا کہ ان کی تعداد 12-13 ہزار سے کسی صورت زیادہ نہیں تھی، اور ایران کی سپاہیوں کی جو لاشیں بیوب کے میدان میں بکھری ہوئی ہیں ان کی تعداد دشمن کی مجموعی تعداد سے کئی گنا زیادہ ہے، تو میں اس کا منہ نوچ لیتا، لیکن میں یہ تباہی اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں۔ وہ انسان نہیں تھے، انہوں نے ہمارے ہاتھیوں کو تتر بتر کر دیا تھا، وہ ہمارے نیزوں اور تلواروں کی دیواریں توڑ کر ہمارے عقب میں پہنچ گئے تھے۔ میں نے دجلہ اور فرات کی طغیانیاں دیکھی ہیں، لیکن یہ سیلاب ان سے کہیں زیادہ ہولناک تھا۔ مجھے اب بھی یقین نہیں آتا کہ ہم شکست کھا چکے ہیں۔ مجھے بیوب کے میدان میں طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کے تمام واقعات ایک بھیانک خواب معلوم ہوتے ہیں۔ ہمارے لشکر کے جو 500 سوار یہاں سے گئے تھے، ان میں سے صرف 64 آدمی زندہ واپس آئے ہیں، اور ان میں سے بھی 20 کے قریب زخمی ہیں۔ میرا زندہ بچ نکلنا بھی ایک معجزہ تھا۔ ہم میدان سے نکلے تو دشمن کا ایک گروہ ہمارے پیچھے تھا، ہم نے اچانک پلٹ کر حملہ کیا اور چند سوار گرا دیے، لیکن اس کے بعد دشمن کا جوابی حملہ اس قدر شدید تھا کہ آن کی آن میں میرے ساتھیوں کے پاؤں اکھڑ گئے۔ انہوں نے اپنی جانیں بچانے کے لیے دریا میں کودنے کی کوشش کی، لیکن کئی سواروں کے گھوڑے دلدل میں دھنس گئے۔ میں نے انہیں کنارے کے دلدل سے دور رہنے کا حکم دیا تھا، لیکن اچانک میرے گھوڑے کی اگلی ٹانگیں کیچڑ میں دھنس گئیں اور وہ الٹ گیا۔ میں قلا بازی کھا کر گرا تو کچھ دیر مجھے اپنے گرد و پیش کی کوئی خبر نہ تھی۔ پھر جب ہوش آیا تو ایک سوار کا نیزہ میری گردن چھو رہا تھا۔ اس کے ہاتھ کی ایک جنبش مجھے موت سے ہمکنار کر سکتی تھی۔ میں سوار کے بجائے نیزے کے پھل کی طرف دیکھ رہا تھا جو خون میں ڈوبا ہوا تھا۔ پھر نامعلوم اس کے جی میں کیا آئی کہ اس نے اچانک اپنا نیزہ ایک طرف کرتے ہوئے پوچھا، تم کون ہو؟ میں نے نفرت سے ہونٹ بھینچ لیے۔ وہ اچانک نیزہ زمین میں گاڑ کر گھوڑے سے کود پڑا اور مجھ پر جھکتے ہوئے بولا، تم زخمی ہو؟ ڈرو نہیں، ہم ہتھیار ڈالنے والوں کو قتل نہیں کرتے۔ اس کی آواز میں غصے سے زیادہ گھبراہٹ تھی۔ گھوڑے سے گرتے وقت میں اپنے خود سے محروم ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ سے میری پیشانی پر بکھرے ہوئے بال ایک طرف ہٹائے۔ مان مجھے خیال آیا، وہ یا تو مجھے قتل کرنے سے پہلے میرے دل میں زندگی کی امید پیدا کرنا چاہتا ہے، اور یا یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اگر مجھے غلام بنا لیا جائے تو میں کتنا کارآمد ثابت ہو سکتا ہوں۔ میں نے اپنا خنجر نکالنے کی کوشش کی، لیکن اچانک میری نگاہیں اس کے چہرے پر مرکوز ہو کر رہ گئیں اور میری ہمت جواب دے گئی۔ اس نے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ لیکن بیشتر اس کے کہ میں اسے کوئی جواب دے سکتا، قریب ہی گھنی جھاڑیوں کی اونٹ سے ایک ہاتھی نکلا اور چنگھاڑتا ہوا ہماری طرف بڑھا۔ ایک آنکھ جھپکنے میں وہ آدمی اپنے گھوڑے پر کود پڑا اور اپنا نیزہ اٹھا کر ہاتھی پر حملہ کر دیا۔ پھر میں نے دیکھا کہ اس کا نیزہ ہاتھی کی سونڈ میں پیوست ہو چکا ہے اور اس کا برق رفتار گھوڑا کترا کر ایک طرف نکل گیا ہے۔ ہاتھی نے مڑ کر اس کا پیچھا کیا اور وہ کھلے میدان کی طرف نکل گئے۔ میں اٹھ کر بھاگا، لیکن دریا کے کنارے جھاڑیوں میں چھپ کر اپنی زرہ اتاری اور دریا میں کود پڑا۔ مجھدھار کے قریب پہنچ کر میں نے دیکھا کہ دشمن کے جو سوار میرے ساتھیوں کے تعاقب میں نکل گئے تھے واپس آ رہے تھے، اور کنارے پر میری تلاش شروع ہو چکی تھی۔ پھر جب میں دریا کے دوسرے کنارے پہنچا تو فضا میں شام کی سیاہی پھیل رہی تھی۔ یاسمین نے سوال کیا، تمہارا مطلب ہے کہ اس سوار نے تمہاری جان بچانے کی کوشش کی تھی؟ سہیل نے جواب دیا، مجھے یقین ہے کہ اگر وہ ہاتھی پر حملہ نہ کرتا تو میری ہلاکت یقینی تھی، اور جب تم نے خنجر نکالنے کا ارادہ کیا تھا تو اس کا چہرہ دیکھ کر تمہاری ہمت جواب دے گئی تھی؟ ہاں، اور اس کی آواز نے بھی مجھے بہت متاثر کیا تھا۔ یاسمین نے پوچھا، لیکن اس کی وجہ؟ سہیل نے جواب دیا، اگر میں اپنے دل کو یہ فریب دے سکتا کہ میرا بھائی مسلمانوں کے لشکر میں شامل ہو چکا ہے، تو اس آدمی کی صورت دیکھنے اور اس آدمی کی آواز سننے کے بعد مجھے بے اختیار اس کے ساتھ لپٹ جانا چاہیے تھا۔ ماہ بانو خاموشی سے اس کی گفتگو سن رہی تھی اور اس کے چہرے پر کئی رنگ آ چکے تھے، اور جب سہیل اس کی طرف متوجہ ہوا تو وہ اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں سے چھپا کر سسکیاں لینے لگی۔ سہیل نے کہا، بہن آپ کو حوصلے سے کام لینا چاہیے، بیوب کی جنگ ہماری آخری جنگ نہیں، ہم نے ایک خطرناک دشمن کو حقیر سمجھنے کی سزا پائی ہے، لیکن اب پورا ایران دشمن کے مقابلے کو اٹھ کھڑا ہوگا اور ہم اس شکست کا انتقام لے سکیں گے۔ ماہ بانو نے اپنی گردن اٹھائی، آنسو سے بھیگی ہوئی نگاہوں سے سہیل کی طرف دیکھا اور لرستی ہوئی آواز میں کہا، اس کا نیزہ تمہاری گردن کے قریب پہنچ کر رک گیا تھا؟ اس کی شکل اور آواز تمہارے بھائی سے ملتی تھی؟
اس نے تمہاری پیشانی پر پرانے زخم کا نشان دیکھنے کی کوشش کی تھی، اور اس نے تمہیں بچانے کے لیے ہاتھی پر حملہ کیا تھا، اور اس کے باوجود تم یہ نہ سمجھ سکے کہ وہ کون تھا؟ کاش مجھے معلوم ہو سکتا کہ وہ کون ہے۔ اس کے چہرے پر نگاہ ڈالتے ہی میرے حواس گم ہو گئے تھے، اور اس کی آواز بھی میرے بھائی کی آواز سے مختلف نہ تھی۔ مجھے یقین ہے کہ یہ میرا وہم تھا، لیکن اس کے باوجود مجھے بار بار خیال آتا ہے کہ کاش ہاتھی اچانک حملہ نہ کرتا اور میں اسے اچھی طرح دیکھ لیتا۔ اب مجھے وہ لمحہ ایک خواب محسوس ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ گھوڑے سے گرنے کے بعد مجھے پوری طرح ہوش نہ آیا ہو، لیکن میرے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں کہ ایک مسلمان نے مجھے قتل کرنے کے بجائے میری جان بچانے کی کوشش کیوں کی تھی۔ ماہ بانو کی آنکھوں سے آنسو کا سیلاب بہ نکلا، اور اس نے کرب انگیز لہجے میں کہا، وہ تمہارا بھائی تھا سہیل، لیکن اسے یہ معلوم نہ تھا کہ تم زندہ ہو۔ سہیل دیر تک پھٹی پھٹی آنکھوں سے ماہ بانو کی طرف دیکھتا رہا۔ بھلا آخر یاسمین نے کہا، تمہارا مطلب ہے کہ سہیل کا بھائی زندہ ہے اور وہ مسلمانوں کے ساتھ شامل ہو چکا ہے؟ ہاں، ماہ بانو نے آنسو پوچھتے ہوئے جواب دیا، وہ زندہ ہے، اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ وہ مسلمان ہو چکا ہے۔ زربخت کو بھی یہ معلوم تھا، لیکن کاش اس کی دشمنی جنگ کے میدان تک محدود رہ سکتی۔ سہیل اور یاسمین دم بخود ہو کر ماہ بانو کی طرف دیکھ رہے تھے، اور کچھ دیر کمرے میں اس کی دبی دبی سسکیوں کے سوا اور کوئی آواز نہ تھی۔ پھر وہ سہیل کی طرف متوجہ ہوئی، سہیل میرے بھائی کو معاف کر دو، اب حالات نے اسے مظلوم بنا دیا ہے، اور میں بھی تم سے معافی مانگتی ہوں۔ سہیل کے نزدیک ماہ بانو اور زربخت ان لوگوں میں سے تھے جو کوئی برائی یا غلطی نہیں کر سکتے تھے۔ اس نے بڑی مشکل سے کہا، آپ نے مجھے بتایا تھا کہ جب آپ دریا عبور کر رہی تھیں تو کسی مسلمان نے آپ کا پیچھا کیا تھا، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ وہ میرا بھائی ہو؟ اگر یہ بات تھی تو آپ مجھے بتا سکتی ہیں، اب میری زبان سے آپ اپنے باپ کے قتل کا ذکر نہیں سنیں گی۔ وہ میرے باپ کا قاتل نہیں تھا سہیل، لیکن اس نے آپ کا تعاقب کیا تھا، اور میرے لیے یہ سمجھنا مشکل نہیں کہ اس وقت ان کی کیا حالت ہوگی۔ آپ مجھ سے یہ بات اس لیے چھپاتی رہی ہیں کہ مجھے صدمہ ہوگا، لیکن میرے لیے آپ کے آنسوؤں سے زیادہ اور کوئی بات تکلیف دہ نہیں ہو سکتی۔ ماہ بانو نے کرب انگیز لہجے میں کہا، میرے آنسو اس انسان کے لیے ہیں جو بہت رحم دل اور بہت نیک تھا۔ سہیل، تم اپنے بھائی پر فخر کر سکتے ہو، اور میں بھی اس بات پر نادم نہیں ہوں کہ کبھی میں بھی اسے جانتی تھی، وہ میرے باپ اور بھائی کا دشمن بن کر نہیں آیا تھا۔ سہیل کے چہرے سے اچانک حزن و ملال کے بادل چھٹ گئے، اور اس نے ملتجی ہو کر کہا، بہن، خدا کے لیے مجھے سارے واقعات سنائیے۔ ماہ بانو نے یاسمین کی طرف دیکھا اور بولی، اب میں تم سے بھی کوئی بات نہیں چھپا سکتی، لیکن یہ وعدہ کرو کہ تم مجھ سے نفرت نہیں کرو گی۔ اور یاسمین نے پیار سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، میری بہن، اس دنیا میں اس سے زیادہ بدقسمت کون ہو سکتا ہے جو تم سے نفرت کر سکے؟ ماہ بانو نے مختصراً گاؤں سے فرار ہونے کے واقعات سنائے۔ پھر جب سہیل اٹھ کر مہمان خانے میں چلا گیا تو ماہ بانو یاسمین کے ان گنت سوالات کے جواب میں اپنی سرگزشت کی تفصیلات بیان کر رہی تھی۔ چند دن بعد سہ پہر کے وقت سہیل اور اس کے ساتھی دجلہ کے پل عبور کرنے کے بعد مدائن کے مقابل بحر شیر میں داخل ہوئے۔ راستے میں انہیں یہ اطلاع مل چکی تھی کہ یزدگرد مدائن پہنچ چکا ہے، اور عمرائے سلطنت نے ملکہ پوران کا تاج اس کے سر پر رکھ دیا ہے۔ یاسمین کو اپنے باپ کے متعلق تشویش تھی، اس لیے اس نے راستے کی چار منازل دو دن میں طے کی تھی۔ جب وہ پر رونق سڑکوں اور بازاروں سے گزرتے ہوئے فریبرس کے محل کے قریب پہنچے تو ڈیہوڑی کا دروازہ بند دیکھ کر یاسمین کا دل بیٹھ گیا۔ وہ گھوڑے سے اتر پڑے، اور سہیل نے آگے بڑھ کر بھاری دروازے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، دروازہ کھولو۔ اندر سے زنجیر کی کھڑکھڑاہٹ سنائی دی، دروازہ کھلا، اور پہرے دار مغموم نگاہوں سے ان کی طرف دیکھنے لگے۔ سہیل نے پوچھا، کیا بات ہے؟ تم نے دروازہ کیوں بند کر رکھا ہے؟ آقا کہاں ہیں؟ عمر رسیدہ نوکر نے گھٹی ہوئی آواز میں کہا، تمہیں اطلاع نہیں ملی؟ ہم نے اسی دن دو آدمی روانہ کیے تھے۔ کون سے آدمی؟ نوکر نے سہیل کے جواب دینے کے بجائے آپ دیدہ ہو کر یاسمین کی طرف دیکھا اور کہا، آپ کے ابا جان فوت ہو چکے ہیں۔ ماہ بانو نے جلدی سے آگے بڑھ کر یاسمین کا بازو تھام لیا۔ وہ چند ثانیے سکتے کے عالم میں کھڑی رہی، اور پھر چیخ مارتی ہوئی ماہ بانو سے لپٹ گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ مکان کے کشادہ کمرے میں بیٹھی سسکیاں لے رہی تھی، اور سروش کا بوڑھا نوکر سہیل کے ساتھ دروازے کے قریب کھڑا انہیں بتا رہا تھا
سہیل کو آپ کی طرف روانہ کرنے کے بعد ان کی طبیعت ٹھیک ہو رہی تھی۔ طبیب یہ بھی کہتے تھے کہ اب انہیں کوئی خطرہ نہیں، لیکن 5 دنوں بعد انہوں نے آدھی رات کے وقت آواز دی۔ میں بھاگتا ہوا ان کے کمرے میں داخل ہوا اور وہ بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ میں نے ایک آدمی طبیب کی طرف دوڑایا، لیکن وہ اس کی آمد سے پہلے ٹھنڈے ہو چکے تھے۔ میں نے اسی وقت 2 آدمی اصفہان روانہ کر دیے تھے، لیکن آپ شاید ان کے پہنچنے سے پہلے روانہ ہو چکی تھیں۔ ہمیں یہ امید نہ تھی کہ آپ اتنی جلدی یہاں پہنچ جائیں گی۔ سہیل بے حس و حرکت کھڑا تھا۔ ماہ بانو نے اس کی طرف متوجہ ہو کر کہا، سہیل بیٹھ جاؤ۔ وہ ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ یاسمین کی یہ حالت تھی کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جاتی، لیکن پھر اچانک اس کی سسکیاں دبی دبی چیخوں میں تبدیل ہو جاتی اور اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا ایک نیا سیلاب بہ نکلتا۔ سہیب کا دل پسا جا رہا تھا۔ وہ اسے تسلی دینا چاہتا تھا، لیکن کوشش کے باوجود رسمی الفاظ اس کی زبان پر نہ آ سکے۔ ماہ بانو نے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، میری بہن، اب ہمارے لیے صبر کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ اس نے دھاڑے مار مار کر روتے ہوئے جواب دیا، ماہ بانو، اب دنیا میں میرا کوئی نہیں رہا، اب میں کہاں جاؤں گی، میں کیا کروں گی؟ سہیل کی قوت برداشت جواب دے چکی تھی۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، یاسمین، میں آپ کا بھائی ہوں۔ بوڑھے نوکر نے یاسمین سے مخاطب ہو کر کہا، بیٹی، آقا کی موت کی خبر سن کر رستم اور فیروزان بھی یہاں آئے تھے اور انہوں نے مجھے تسلی دی تھی کہ تمہارا خیال رکھیں گے۔ بالغرب صدى من همتنا بالغرب صدى